یہود ہونے کا دعویٰ کیا ہے لیکن مسلمان ان کے دعوے کو تسلیم نہیں کرتے. اگر مسلمان تسلیم نہ کرتے تو ہماری اتنی بڑی جماعت کس طرح بن جاتی ہے؟ اگر ہم مسلمان نہیں ہیں تو مسلمانوں میں سے تو بن کے آ رہے ہیں, اور ان مسلمانوں کی گواہی زیادہ پکی ہے جو ایم بھی ہو رہے ہیں دوسرے مسلمانوں کی, اس وجہ سے کہ دوسرے مسلمانوں کو انکار کے نتیجے میں مصیبت کوئی نہیں پڑتی. ان کی تو موجیں ہیں, ان کو تو انکار کے نتیجے میں بلکہ اچھی اچھی چیزیں ملتی ہیں. ایک احمدی کا حق مار کر وہ آگے ہو جاتے ہیں کہ یہ مل جائیے اس کو پیچھے کرو, اور کلیدی اسامیوں میں نام مل جائی جائے گا. اس لیے جہاں مرزائی کو کلیدی اسامی ملنی ہو ان کے قول کے مطابق, وہاں انکار کے نتیجے میں غیر مرزائی کو ملتی ہے. اور کلیدی اسامیوں کا معیار اتنا گرتا جا رہا ہے کہ اب بعض جگہ کے چپراسی بھی کلیدی اسامی بن گئے. اب بتائیے انکار میں موجے ہوں اور ماننے میں وہ مصیبتیں کرتی ہوں کہ گھر بھی دلا دیے جائیں اور قتل بھی کر دیے جائیں اور بچوں کو بھی ذبح کر دیا جائے اور طلاقیں دلوا دی جائیں اور مال لوٹنے کی تعلیم ہو اور گالیاں تو اتنی پڑتی ہوں دن رات کہ کان پک جائے سننے والوں کے اور ہر مسجد وقف ہو جائے اس کام کے لیے. اس کے باوجود جو احمدیت کی سچائی کی گواہی دیتا ہے وہ زیادہ سچا مسلمان ہے یا دوسرا؟ دوسرے میں تو ہرس کا پہلو آ گیا, دوسرے میں تو نفسانیت آ گئی. لالچ کی بنا پر ساری دنیا ایسی باتیں کیا ہی کرتی ہے. لالچ کے نتیجے میں قرآن کی جھوٹی قسم جو کھا لے قوم اور کھاتی چلی جائے, اس کے متعلق یہ کہنا کہ جب وہ انکار کرے اور اس کے نتیجے میں مزہ بھی آتا ہو کچھ فائدہ ہوتا ہو وہ گواہی سچی ہے. یہ بالکل لگو بات, جو قربانی دے کر گواہی دیتا ہے وہ گواہی زیادہ پختہ ہوا کرتی ہے. اس لیے یہ کہنا ہی غلط ہے کہ مسلمانوں نے قبول نہیں کیا. یہ کہنا چاہیے مسلمانوں میں سے انہوں نے قبول کیا جو مرد میدان تھے, جو موت کے منہ میں آنکھیں ڈال کر دیکھنے کی جرت کرتے تھے, جانتے تھے کہ گلیوں میں گھسیٹے جائیں گے اور تباہ و برباد کیے جائیں گے, پھر بھی اتنا یقین ہو گیا احمدیت کی خلافت کا کہ دنیا کی کوئی پرواہ نہیں کی, انہوں نے احمدیت کو قبول کر لیا. یہ سوال جائز ہے اور یہ ہمارے حق میں ہے, ہمارے خلاف نہیں ہے. اس کا میں کیا جواب دوں؟